سالگرہ کی اس تقریب میں شوبز ستاروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی، جن میں معروف اداکارہ راشد محمود، سٹیج اداکارہ دیدار اور پروڈیوسر نسیم وکی شامل تھے۔ تقریب میں موسیقی کا تڑکا بھی لگا اور رقص کی محفل بھی خوب سجی۔ سالگرہ کی تقریب میں لیو پروڈکشنز ماڈل ڈولی کا کہنا تھا کہ میں پاکستان کے ٹیلنٹ کو اجاگر کرنا چاہتی ہوں۔ بس یہی کہ لیو پروڈکشن ہمیشہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈتا ہے اپنے آرٹسٹوں کو، اپنے سیلیبریٹیز کو، اپنے کلچر کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے، اور اسی مقصد کے تحت آج پر ہم لوگ یہاں پہ لیو پروڈکشن کی سیکنڈ اینیورسری سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور الحمدللہ لاہور کے جتنے لیڈنگ آرٹسٹ ہیں وہ یہاں پر آ رہے ہیں، پرفارم کر رہے ہیں، اور سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ جیسے جیسے آڈینس کو لائیو دیکھنے میں ان کی پرفارمنس ملے گی، ٹی وی پر بھی بہت زیادہ پسند کی جائے گی، اور میرا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ ہمارے ملک کا آرٹسٹ ہمارے ملک میں دکھنا چاہیے۔ اس موقع پر معروف اداکارہ راشد محمود نے بھی شرکت کی اور سٹار ایشیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ڈولی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ میں ڈولی کو بہت مبارکباد اور بلیسنگ ہے میری کہ وہ آج اس کی یہ لیو پروڈکشنز جو ہے 2 برس کی ہو گئی، اور اس 2 برس میں اس نے اتنا کام کیا ہے کہ ڈولی کا یہ جو کنسرن ہے یہ اپنی شناخت اس ملک میں نہیں ابراڈ تک بھی چلا گیا۔ شوبز ستاروں کو دیکھنے کے لیے شرکا کی بڑی تعداد بھی اس تقریب کا حصہ بنی اور تقریب کا مزہ لوٹا۔